Madina, I cannot forget you, dear Madina. أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد ولو أنهم إذ ظلموا أنفسهم جاءوك فاستغفروا الله واستغفر لهم الرسول لوجدوا الله توابا رحيما صدق الله مولانا العظيم ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى ال سيدنا ومولانا محمد وعلى اصحاب سيدنا ومولانا محمد النبي الامي وعلى ولده السيد الشيخ عبد القادر الجيلاني وبارك وسلم السلام والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله انتہائی عزت و احترام کے لائق حضرات علماء کرام بزرگان دین اور حاضرین محفل مجھے انتہائی دلی مسرت محسوس ہو رہی ہے کہ آپ حضرات نے اتنی خوبصورتی سے اور اتنی نفاست سے پیارے آقا مولا حضرت سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ میلاد شریف کا پیارا سا فنکشن منعقد کیا ہے. اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا گو ہوں کہ اللہ تعالیٰ میری اور آپ سب لوگوں کی حاضری یہاں پر اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے. مجھے یہ حکم دیا گیا تھا کہ نبی کریم رؤوف الرحیم علیہ الصلاۃ والسلام کو کیوں پکارا جاتا ہے, اس حوالے سے چند ایک چیزیں آپ حضرات کے سامنے بیان کرنے کی سعادت حاصل کروں. تو سب سے پہلی بات یہ یاد رکھیے کہ ہمارے پیارے آقا مولا حضرت سیدنا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ و اصحابہ و بارک و سلم اپنی قبر انور کے اندر زندہ ہیں. اور یہ 1400 سال سے ہمارا اہل اسلام کا عقیدہ ہے. قرآن مجید فرقان حمید کے الفاظ ہیں محمد الرسول اللہ, اس کا معنی کیا ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں. کیا ہم اس کو یوں ٹرانسلیٹ کرتے ہیں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول تھے؟ نہیں, بلکہ یہ ترجمہ کرتے ہیں کہ وہ اللہ کے رسول ہیں. تو وہ اللہ کے رسول تبھی ہیں کہ جب وہ زندہ ہیں, اگر وہ زندہ نہیں تو وہ اللہ رب العزت کے رسول کیسے ہو سکتے ہیں؟ اور پھر اللہ رب العزت کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے خود بھی یہ بات ارشاد فرمائی ہے کہ ان اللہ حرم على الارض ان تاكل جساد الانبیاء, کہ اللہ سبحانہ وتعالی نے زمین پر حرام فرما دیا ہے کہ وہ اللہ رب العزت کے نبیوں کے جسم کو کھائے. فنبی اللہ حی یرزق, تو اللہ رب العزت کا نبی جو ہے وہ زندہ ہوتا ہے اور اس کو قبر کے اندر رزق دیا جاتا ہے. اور پھر اس پر میں موجودہ زمانے کی ایک دلیل جو ہے وہ عرض کر دیتا ہوں گفتگو کو آگے بڑھانے سے پہلے. آپ جانتے ہیں کہ بکثرت ہم مختلف محفلوں میں مختلف مقامات پر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے میلاد شریف کے موقع پر اور دیگر موقعوں پر حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے موئے مبارک کی, سرکار کے بال مبارک کی زیارت کرتے ہیں. تو جو نبی کریم رؤوف الرحیم علیہ الصلوۃ والسلام کے بال مبارک اصلی بال ہوتے ہیں تو ان کی یہ نشانی ہے کہ وہ بال بڑھتے رہتے ہیں. اگر کسی کے پاس ایک بال ہے تو پھر وہ آہستہ آہستہ ایک بال نہیں رہتا, وہ 2, 3, 4, 5, 6 اور زیادہ بھی ہو جاتے ہیں. تو یہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے جسم مبارک سے سیپریٹ کیے گئے وہ بال مبارک ہیں کہ جو آج سے 1400 سال پہلے پیارے آقا مولا صلی اللہ علیہ وسلم کے جسم مبارک سے
اتار دیے گئے تھے۔ تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے وہ بال مبارک کہ جن کو 1400 سال پہلے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے جسم سے سیپریٹ کیا گیا تھا، ان کو موت نہیں آتی، وہ زندہ ہیں اور وہ بڑھتے رہتے ہیں، 1 سے 2، 2 سے 3، 3 سے 4، 4 سے 5 اور اس سے بھی زیادہ ہوتے رہتے ہیں۔ تو پھر یہ کیسے سوچا جا سکتا ہے کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے جسم مبارک پر بھی موت آ سکتی ہے؟ نعوذ باللہ من ذلک۔ پیارے آقا مولا صلی اللہ علیہ وسلم جب زندہ ہیں اپنی قبر انور کے اندر، تو اسی لیے ہم حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو پکارتے ہیں، اور یہ طریقہ آج 1400 سال بعد کے اندر ایجاد کیا جانے والا طریقہ نہیں ہے، بلکہ یہ حضرات صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کا طریقہ ہے۔ امام ابن کثیر نے البدایہ والنہایہ کے اندر لکھا ہے کہ نبی کریم رؤوف الرحیم علیہ الصلوۃ والسلام کے اس دنیا سے پردہ فرما جانے کے بعد تقریباً جب حضرت سیدنا عمر فاروق بھی، حضرت سیدنا ابو بکر صدیق بھی اس دنیا سے انتقال فرما گئے، اور اس کے بعد سیدنا عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا دور خلافت تھا، تو اس دور خلافت میں مدینہ الرسول کے اندر کافی سارے عرصے کے لیے بارش نہیں ہوئی۔ جب بارش نہیں ہوئی تو اس کا نتیجہ یہ نکلا کہ کھانے پینے کی چیزوں کی سخت کمی ہو گئی، جانور بھی پریشان ہو گئے، انسان بھی پریشان ہو گئے۔ تو ایسے میں لوگوں نے حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ امیر المؤمنین سے ریکویسٹ کی کہ امیر المؤمنین آپ دعا فرمائیں اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں کہ اللہ رب العزت ہمیں بارش کی نعمت عطا فرمائے۔ تو جناب عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ خود بھی تو دعا کر سکتے تھے کہ نہیں کر سکتے تھے؟ کر سکتے تھے نا، آپ جانتے تھے نا کہ اللہ رب العزت جو ہے وہ بندے کی شاہ رگ سے بھی زیادہ قریب ہے، لیکن حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک صحابی رسول کو نبی کریم رؤوف الرحیم علیہ الصلوۃ والسلام کی قبر انور پر بھیجا۔ اس صحابی رسول کا نام کیا ہے؟ ان کا نام ہے حضرت سیدنا بلال بن حارث المزنی۔ کیا نام ہے؟ بلال بن حارث المزنی۔ یہ بلال حبشی نہیں ہے بلکہ یہ دوسرے بلال ہیں، ان کا نام بلال بن حارث المزنی، قبیلہ مزینہ سے تعلق رکھنے والے ہیں۔ تو ان کو سرکار کی بارگاہ میں بھیجا اور جا کر کہا کہ جا کر سرکار کی بارگاہ میں عرض کرو کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ اپنی امت کے لیے دعا فرمائیں کہ اللہ رب العزت بارش کی نعمت عطا فرمائے۔ اب حضرت بلال بن حارث رضی اللہ تعالیٰ عنہ سرکار کی قبر اتھر پر پہنچے، اور وہاں پر جا کر انہوں نے حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا سلام عرض کیا اور یوں کہا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم استسقی لامتک فانہم قد ہلکوا۔ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ اپنی امت کے لیے بارش کے نازل ہونے کی دعا فرمائیں کیونکہ آپ کی امت ہلاک ہو رہی ہے اور آپ کی امت بھوک اور پیاس سے مر رہی ہے۔ جب یہ پیغام عرض کر دیا، حضرت بلال بن حارث رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو وہیں پر بیٹھے بیٹھے نیند آ گئی، اور جب آپ سوئے تو آپ کے مقدر کا ستارہ چمک اٹھا اور نبی کریم رؤوف الرحیم علیہ الصلوۃ والسلام کا دیدار آپ کو خواب کے اندر نصیب ہوا، اور پیارے آقا مولا صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات ارشاد فرمائی کہ اے بلال جا کر عمر فاروق کو میری طرف سے سلام کہنا اور ان کو کہنا کہ ابشر بالحیات فانہم مسقون، کہ اے عمر فاروق تمام لوگوں کو اس بات کی بشارت خوشخبری سنا دو کہ جلد ہی اللہ رب العزت کی بارگاہ سے بارش آنے والی ہے۔ اب حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب یہ پیغام سنا تو خوشی کے مارے ان کا اپنا بھی کوئی حال نہ رہا، اور انہوں نے تمام صحابہ اکرام کو، اہل مدینہ منورہ کو مسجد نبوی کے اندر جمع ہونے کا حکم دیا۔ جب صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہم اجمعین وہاں پر مسجد نبوی کے اندر جمع ہوئے تو ممبر رسول پر بیٹھ کر انہوں نے، حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سرکار کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ پیغام تمام صحابہ اکرام کے سامنے بیان کیا، اور اب حضرات صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہم اجمعین حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے اس پیغام کو سن کر روتے تھے اور ان کی آنکھوں سے آنسو بہتے تھے، اور ان کے ذہن کے اندر دور نبوی کی وہ یادیں تازہ ہو گئیں کہ جس زمانے کے اندر سیدنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم روئے زمین کے اوپر ان کے درمیان موجود رہا کرتے تھے۔ تو وہ جب ان کی یہ مجلس برخاست ہوئی، جب وہ مسجد سے باہر نکلے تو تمام کے تمام صحابہ اکرام بارش کے اندر بھیگتے ہوئے اپنے گھروں کی طرف روانہ ہوئے۔
اب آپ اس واقعہ سے اندازہ لگائیں کہ جس کو امام ابن کثیر نے البدایہ و النہایہ کے اندر نقل کیا کہ جب سرکار سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا سے پردہ فرما چکے ہیں، ان کے اس دنیا سے پردہ فرما جانے کے بعد سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ نے براہ راست اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا نہیں کی، بلکہ سرکار کی بارگاہ میں ایک صحابی کو بھیجا کہ سرکار کی بارگاہ میں عرض کرو کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ ہمارے لیے دعا فرمائیں۔ اس لیے ہم اہل سنت و جماعت کی عقیدہ رکھتے ہیں کہ پیارے آقا مولا صلی اللہ علیہ وسلم آج بھی اپنی قبر انور کے اندر زندہ ہیں، اور آج بھی اگر ہم ان سے درخواست کرتے ہیں کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہماری یہ دعا اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں فرما دیجئے، تو سرکار آج بھی ہمارے لیے اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں دعائیں فرماتے ہیں۔ قرآن پاک کی جو آیت میں نے پڑھی وَلَوَنَّهُمْ اِذْ ظَلَمُوا أَنفُسَهُمْ، وہ بھی اسی بات پر گواہ ہے۔ اللہ رب العزت ارشاد فرماتا ہے کہ اے لوگو، اگر تم اپنی جان پر ظلم کر بیٹھو تو تم میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آ جاؤ، اور وہاں پر آ کر اللہ کی بارگاہ سے معافی مانگو، اور اللہ رب العزت کے حبیب بھی تمہارے لیے اللہ کی بارگاہ سے معافی مانگیں، تو انشاءاللہ تعالی تم اللہ رب العزت کو توبہ قبول کرنے والا اور اللہ رب العزت کو رحم فرمانے والا پاؤ گے۔ میں انہی الفاظ پر اکتفا کرتا ہوں، اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا کرتا ہوں کہ اللہ میری اور آپ کی حاضری اپنی بارگاہ میں۔ مرحبا مرحبا۔